نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما حمد و ثنا کبریائی بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. رمضان المبارک کا یہ آخری جمعہ جسے ہم جمعۃ الوداع کے نام سے بھی یاد رکھتے ہیں، یہ بخشش کا مہینہ، اور بخشش ہی بخشش، اسی موضوع پر آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور کتاب و سنت کے دلائل سے گفتگو کی جائے گی. اللہ کریم مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما، پھر ہم سب کو یہ بخشش کے آسان راستے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. رات بھی ہم نے یہ گفتگو کی تھی کہ کل بنی آدم خطا، ہر آدم کے بیٹے سے غلطی ہونی، وہ کوئی عالم ہے یا عامی، خطا کا پتلا، کہیں نہ کہیں اس سے خطا ہونی. آسان راستہ کیا ہے، بخشش ہی بخشش کیا ہے، الا من تاب، کہ گناہ کے بعد وہ توبہ کر لے. کتنا بڑا ہی گناہ کیوں نہ ہو، وآمنا، اور اللہ پر ایمان لے آئے، صحیح معنوں میں توحید پرست بن جائے، وعمل عملا صالحا، اور نیک کام کرنے لگ جائے. نمبر ایک توبہ، الندم توبہ، ندامت شرمندگی اصل توبہ. اس کے بعد ایمان اللہ پر، توحید پر، توکل بھروسہ، خوف ڈر، رجا امید ایک اللہ کے ساتھ. نمبر تین وعامل عملا صالحا، نیکیاں کرے، نمازیں پڑھے، روزے رکھ کے صدقہ دے، خیرات کرے، نوافل پڑھے، قیام اللیل کرے. اب اللہ کے ہاں بخشش کتنی ہے، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ،
اگر اس نے 70 سال کی عمر میں توبہ کی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی سابقہ زندگی کے گناہوں کو بھی نیکیاں بنا دے گا۔ ایک معنی تو یہ ہے، دوسرا معنی یہ ہے یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، کہ پہلے قبر کا پجاری تھا اب رب کو سجدہ کرتا، پہلے شرک کرتا تھا اب توحید پرست ہے، پہلے بدعتی تھا اب سنتوں پر عمل کرنے والا، پہلے گناہگار تھا اب نیکیاں کرنے والا۔ یہ یبدل اللہ سیئاتہم حسنات۔ اور ایک حدیث تو بہت ہی خوبصورت ہے اس آیت کے تحت توبہ کے حوالے سے، کہ اللہ تعالیٰ ایک بندے کو بلائے گا حشر کے میدان، اور یہ بھی حدیث ہے کہ ترجمان کوئی نہ ہوگا درمیان میں، رب خود اس بندے سے سوال کرے گا اور اپنے دونوں قدم وہاں سے جب تک سوالوں کا جواب نہیں دے لے گا ہٹا نہیں سکے گا، ادھر اسٹل کھڑا ہے۔ رب پوچھے گا او میرے بندے، حاضر ہوں یا اللہ، ایک چھوٹا سا گناہ، چھوٹا سا گناہ، اللہ اس کو وہ یاد کروائے گا، تو نے فلاں گناہ کیا تھا، اب انکار کی تو صورت نہیں ہے، نامہ اعمال سامنے پڑا ہے، یہ کہتے یا اللہ کیا تھا۔ پھر اس سے تھوڑا سا بڑا ملتا جلتا، فلاں گناہ کیا تھا، جاتے ہوئے سائیکل کی کسی کی ہوا نکال دی تھی، موٹر سائیکل کی چابی چھپا لی تھی، یا اللہ کیا تھا، یہ گناہ بھی کیا تھا۔ ایسے چھوٹے چھوٹے گناہ چند یاد کروا کر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جتنے تو نے یہ گناہ کیے ہیں نا جو میں نے یاد کروائے ہیں، ان سب کے بدلے میں تجھے نیکیاں دیتا ہوں اور جا جنت میں چلا جا۔ وہ بندہ حیران رہ جائے گا، پہلے تو ڈر رہا ہوگا کہ چھوٹے چھوٹے گناہ، ابھی تو ان کی باری ہے، وہ بڑے بڑے کبیرہ گناہ، میں نے کسی بہن کی عزت پر ہاتھ ڈالا، کسی کی ماں کو غلط نگاہ سے دیکھا، بیت المال کا مال کھایا، پڑوسیوں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں کی، وہ تو رب نے ابھی سامنے کھولے ہی نہیں، اگر وہ کھل گئے تو پھر کیا بنے گا، یہ ڈر رہا ہے۔ اور جب رب اس کے صغیرہ گناہوں کے بدلے نیکیاں دے گا، پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں پھر یہ بندے کو تھوڑی سی جرت ہوگی، یہ کہے گا یا اللہ یہ تو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں جن کے بدلے نیکیاں مل رہی ہیں، وہ بڑے بڑے گناہ نظر نہیں آ رہے جو میں نے دنیا میں کیے تھے، نیت یہ ہوگی کہ وہ بڑے بھی آئیں اور ان کے بدلے بڑی بڑی نیکیاں مجھے مل جائیں۔ سبحان اللہ، اللہ کریم ہم سب کے ساتھ ایسا ہی سلوک فرما۔ یہ کہہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زور سے مسکرائے کہ آپ کے دانتوں کی زیارت صحابہ نے کی۔ یہ ہے فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا۔ اللہ بڑا بخشنے والا ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے، بخشش ہی بخشش، چار کام ہے، توبہ، ایمان، عمل صالح اور نیکیوں کو تبدیل کر، گناہوں کو تبدیل کرے نیکیوں کے اندر۔ نمبر دو، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، ہر بندے سے غلطی ہونی، ہر بندے سے غلطی ہونی، بہترین خطا کار، خطاء، بہترین غلطی کرنے والا گناہگار پاپی کون ہے؟ التوابون، جو رب کے سامنے توبہ کر لیتے۔ ادھر غلطی ہوئی، ادھر احساس ہوا کہ میں نے تو بڑا بلنڈر مار دی ہے، فوراً سجدے میں گر جاتا ہے، یا اللہ معافی دے دے، معافی دے دے۔ اور توبہ کرنے والے کے لیے اللہ نے دروازے کھول رکھے، رات ہو، دن ہو، سختی ہو، نرمی ہو،
گرمی ہو، کسی بھی حالت میں صحت مند ہو، بیمار ہو، موت سے پہلے پہلے اس کے لیے توبہ کے دروازے کھلے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث بڑی امید والی حدیث، میں نے جب یہ لکھی جمعہ کے لیے ایمان تازہ ہو گیا۔ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، التائب من الذنب کم اللہ ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ کمال نہیں ہے؟ میں اتنا بڑا گناہ کر کر آیا ہوں اور مجھے احساس ہو گیا میں توبہ کر رہا، کم اللہ ذنب له، جو ہی رب کے در پر آیا اور توبہ کی ایسے پاک اللہ نے کر دیا جیسے میں نے گناہ کیا ہی نہیں۔ اتنے آسان راستے رب دیتا ہے، میرے بندے میرے در پر تو آ جا۔ ایک گناہ یاد رکھیے گا، ایک گناہ، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، سارے گناہ جس کے لیے چاہے گا معاف کر دے گا سوائے شرک اکبر۔ یا علی مدد کے نعرے، یا رسول اللہ مدد کی صدائیں، یا غوث پاک کی گیارہویں ستارہویں اور بارہویں، یہ قبر پرستی، یہ قبر پر سجدے اور رکوع اور نذر اور نیاد اور منتیں اور نذرانے، یہ عجمی اسلام، یہ چادروں والا اسلام، یہ ڈولیوں والا اسلام، یہ دائیں بائیں اسلام آباد میں انٹرنیشنل مقبرے، اور یہ سید اور سجادہ اور گدی نشین، اور یہ مخدوم زادے، یہ جو گناہ ہے نا، اللہ فرماتے ہیں اگر تو یہ کرتا ہوا مر گیا غیر اللہ کو پکارتے ہوئے، غیر اللہ کی کھیرے تقسیم کرتے ہوئے، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 40واں دیتے ہوئے، تو یاد رکھنا ہر بندے کے لیے تو معافی ہو سکتی ہے، اگر تو یہ گناہ کرتے ہوئے مر گیا تجھے سوائے جہنم کے اور کچھ نہیں ملے گا۔ اس لیے اپنی اولادوں کو، اپنے گھر والوں کو جن سے آپ کو اور مجھے پیار ہے، جن کی تھوڑی سی طبیعت خراب ہونے پر تڑپ اٹھتے ہیں، راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں، انہیں یہ توحید کا کلمہ حفظ کروائیں، یاد کروائیں، اللہ کا تعارف کروائیں، کہ پوری دنیا ایک طرف ہو اور اللہ ایک طرف ہو، یہ سب مل کر اس کو مغلوب نہیں کر سکتے، وہ غالب رہے گا ہمیشہ۔ انبیاء اس کے در پر ایڑیاں رگڑتے رہے، پیشانی رگڑتے رہے اور اسے مدد مانگتے رہے۔ یہ توحید کا پیغام میں ساری دنیا میں دے رہا ہوں، دنیا توحید پرست ہو گئی ہے۔ اس گناہ کو یاد رکھیے کہ یہ زندگی میں نہ ہو جائے، مکھی کے سر کے برابر بھی اللہ اپنی ذات اور صفات اور حکومت اور عبادت میں کسی کی شراکت برداشت نہیں کرتا، ہم برداشت نہیں کرتے۔ بیوی کہہ دے مجھے آپ سے بھی محبت ہے اور اسی طرح کی محبت مجھے اپنے مامے کے پتر سے بھی ہے، پھر آپ دیکھیں اسے طلاق دیتے ہیں کہ نہیں دیتے، آپ کی اور میری غیرت جاگ جاتی ہے، ہم بڑے غیرت مند بن جاتے ہیں کہ میری محبت میں شراکت غیر کی کیسے ممکن، اپنے بستر پر اس بندے کو بیٹھنے نہیں دیتے جسے آپ اور میں پسند نہیں کرتے، وہ تو بادشاہ ہے، وہ تو شہنشاہ ہے، یہ اس کے بندے، گندے پانی کی یہ مخلوق، مرے ہوئے اور زندہ انسان، بھلا رب ان کی شراکت کیسے برداشت کرتا؟ تو فرمایا وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، دوسرے گناہوں کی تو معافی ہے، شاید جہنم میں جا کر دھلائی ہو جائے، شاید ویسے ہی اللہ معاف کر دے، رات ہم نے ایک حدیث سنائی تھی، لیکن شرک کی معافی زندگی میں توبہ کر کے اہل توحید کی مسجدوں کو آباد کرنا۔ اور ایک بات بھی یاد رہے، اچھا کل کروں گا توبہ، پرسوں کروں گا توبہ، اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ لوگ بے شک جنہوں نے کفر کیا، وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور اللہ کے راستے سے روکا،
دین سے، توحید سے، نماز سے، صدقہ اور خیرات سے، کہ میرے بچہ پتہ نہیں کیا پاگل ہو گیا، جی 11 کی مسجد کے ساتھ ہی اس نے مکان لے لیا، دماغ ہی خراب، اچھا بھلا سمجھدار تھا مولوی بن گیا، پاگل ہو گیا، مسجد میں ڈیرے ڈال لیے۔ اور میں حیران ہوتا ہوں، اتنی تکلیف اس پلیت کو بچے سے ہوتی ہے، اور اس بچے سے نہیں ہوتی جو چرسی بن جاتا ہے، شرابی بن جاتا ہے، عزتوں پر ڈاکے ڈالتا ہے، کہتا ہے کوئی نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، مقدمے بھگت لیں گے، لیکن اولاد توحید کی طرف آئے تو اس کا اندر کا کفر، وَصَدُّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، پھر ثُمَّ مَاتُوا، وہ اس حالت میں مر جائے کفر کی حالت میں، وَهُمْ کفار، اور وہ کافر ہو، اللہ کی توحید کو نہ ماننے والا ہو، دین کا استہزاء کرنے والا ہو، نبی کی ذات کے مذاق کرنے والا ہو، تو یاد رکھیے گا یہ دوسرا عمل، فَلَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ، رب کہتا ہے اس حالت میں اگر مر گیا تو معافی نہیں ملے گی، آج معافی مانگیے، یا اللہ ساری زندگی گولڈے پر چادر دیتا رہا اور جمعرات کو وہاں پہنچتا رہا اور دیگے چڑھاتا رہا، یا آپ کی حکومت نہیں آئی ہے، یہ جو ان کے سردار ہیں ہیڈ ہے، یہ بری امام پر صبح 7 دے کے چڑھایا کرتا تھا سب سے پہلے، پھر پی ایم ہاؤس میں جاتا تھا اور حجویری کی قبر کو عرقِ غلام سے دھوتے ہیں، مشرک پلید دنیا جہان کے گندے عقیدے کے، اگر یہ اس عقیدے پر مر گئے، فَلَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُ، یاد رکھیے گا ایمان بخشش ہی بخشش ہے، فرمایا اللہ تعالی نے تؤمنون باللہ ورسول، اللہ پر ایمان لے کر آؤ، اللہ پر ایمان کہ دل میں جمعرات کے دن گلانی کی خوف اور ڈر نہیں کہ یہ دودھ نکالوں گا اور 11 کے لیے نہ دیا تو بھینس کل کو دودھ نہیں دے گی، اور میں نے کئی مرتبہ سنایا ہے ہمارے مرسلین بھائی جب اہل حدیث ہوئے اگلے ہی دن 11 اور بھینس نے کہا ذرا دودھ تو نکال کے دیکھ، ماں کہنے لگی دیکھا ہے تم کہتے ہو 11 16 دودھ نکالا جمایا مکھن بنایا میں نے خود کھایا کڑوا زہر، شیطان نے کر دیا، ماں نے کہا ان جا شاہ جی کو جڑا کہن دے 11 جائد نہیں، اس نے کہا شاہ صاحب یہ دیکھیں پہلی مرتبہ دودھ بند کیا ہے اور مکھن کڑوا، میں حیران رہ گیا، میں نے اس بادشاہ کا دروازہ کھٹکھٹایا، قرآن مقدس کی آیات پڑھی، فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله، بے شک اللہ تعالیٰ اس باطل کو رد کر دے گا، ختم کر دے گا اس کے اثر کو، میں نے کہا جاؤ یہ نمک لے جاؤ اور چٹاؤ اور صبح پھر مکھن بناؤ، مکھن بنایا اللہ نے میٹھا کر دیا، تؤمنون باللہ، یوں کرامتے میں اپنی بیان کرنے لگوں تو کتاب لکھی جائے گی، یہ تو ضمناً ایک بات تھی، تؤمنون باللہ، اللہ پر ایمان کو مضبوط کر، اللہ پر ایمان کو مضبوط کر کہ یہ گھاٹا ہو گیا، مقدر میں تھا، ہونا تھا، میں نے پوری محنت کی لیکن رب نہیں چاہتا، یہ رب کی طرف سے ہوئے، یہ ہے والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی، اللہ پر ایمان، ورسول، اس کے رسول پر ایمان لے کر آ، کہ ایک ہی ہستی ہے، ایک ہی ہے، دو نہیں، چار نہیں، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، ایک ہے، دو اللہ نے نہیں چنے، یاد رکھیے گا، اپنے بندوں تک رب نے اپنا پیغام پہنچانے کے لیے 4 کو نہیں چنا، ایک کو چنا ہے، اور عبداللہ کا بیٹا اور آمنہ کا لال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب ایمان یہ ہے کہ نماز اب تیری حنفی نہ ہو، صوفیوں والی نہ ہو، بناوٹی نہ ہو، میڈ ان پاکستان نہ ہو، عراق اور کوفے سے نہ آئی ہو، وہ نماز ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، یہ ایمان ہے، اگر ایمان میرے اور آپ کے ہاتھ اٹھانے کی اجازت دیتا ہے تو سمجھ لو ایمان،
اور کہتا ہے کہ نہیں یہ ہاتھ اب ناف کے نیچے رہیں گے, سینے پر نہیں آ سکتے, تو پھر رب پر اور اس کے رسول پر ایمان کیسا. وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, مالوں کے ساتھ جہاد, جانوں کے ساتھ جہاد, زبانوں کے ساتھ جہاد, قلم کے ساتھ جہاد, تلوار لے کر میدان عمل میں اترنا جہاد. اگر تم یہ چار کام کر لو, ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہ تمہارے لیے بڑا بہتر اگر تم جانتے ہو. نتیجہ کیا نکلے گا؟ یغفر لکم ذنوبکم, اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر. دیکھو کتنا آسانی ہے دین, کتنا آسان ہے جنات. جن یہ قوم گزری لشکر لے کر, اپنا گروپ لے کر مکہ سے جو گزری پہاڑ کے دامن میں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے تھے, انہوں نے قرآن سنا فوراً ایمان لے آئے اور پلٹ گئے, سفر کو چھوڑا. یا قومنا عجیبوا داعی اللہ وآمنوا به, او ہماری قوم ایمان لے آؤ اللہ پر, اس کے رسول پر, اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت کو قبول کرو. جنات کہہ رہے ہیں یا قومنا عجیبوا داعی اللہ, اللہ کی طرف دعوت دینے والوں کی دعوت قبول کرو. وآمنوا بھی, اور اس پر ایمان لے کر آؤ. اللہ کے پیغمبر کیا دعوت دے رہے تھے؟ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمینا قرآنا عجبا, اللہ کا قرآن پڑھ رہے تھے, توحید سنا رہے تھے اور وہ عربی جانتے تھے. انہوں نے قرآن سنا تو پلٹ گئے اپنے گھر والوں کی طرف اور کہا ایمان لے کر آؤ, اگر تم یہ کام کر لو گے یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم, اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے, عذاب علیم سے بچا دے گا, دردناک عذاب سے محفوظ کر دیا جاؤ گے. کتنے آسان راستے ہیں, ادھر گناہ کرتا ہے ادھر ایمان لے کر آ, عملی زندگی گزار. فرمایا اللہ تعالی نے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, اعلان کر دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو. ہر بندے سے پوچھ لو آپ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں, کہے گا جی کیوں نہیں کرنا چاہتے, میرے لیے اس سے بڑی اور کیا عزت کہ میں اللہ سے محبت کروں. آسان سا طریقہ ہے فَاتَّبِعُونِ, مجھ محمد کے پیچھے چلو صلی اللہ علیہ وسلم, مجھ محمد کے پیچھے چلو. ایک ہی مسئلہ لے لو, نبی نے نماز میں ہاتھ کہاں باندھے اپنی والدہ سے پوچھ لو, انہوں نے ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے. پوچھو کسی مولوی سے کہ کوئی حدیث کی کتاب میں ایک حدیث پیغمبر نے فرمایا ہو مرد ناف کے نیچے باندھے اور عورت سینے پر باندھے, قیامت تو آ سکتی ہے, لائبریری ختم ہو جائے گی, لیکن یہ حدیث دنیا میں کہیں نہیں ملے. جہاں ملے گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ میں, ثلاث من اخلاق النبوہ, ان میں سے تیسرا نمبر یہ ہے کہ نماز کے اندر دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھ کر نماز میں رکھتے تھے, اور صحیح ابن خدیمہ میں علی صدری سینے پر رکھتے تھے. جا کر پوچھو تو صحیح. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی فاتبعونی یحببکم اللہ, جب تم نماز محمدی, چہرہ محمدی, تجارت محمدی, سفر محمدی, نکاح محمدی, غمی محمدی بنا لو گے تو اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. پھر جو آج کا موضوع ہے وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, تمہارے سارے گناہ معاف کر دیں, صفائی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ آسان سا طریقہ, اطاعت تو زندگی میں آہستہ آہستہ کرو گے, اذان ہوگی تو عصر کے لیے آؤ گے, لیکن آج جمعے پر توبہ کر لیا کہ آج کے بعد نبی کی مخالفت نہیں کروں گا تو سارے گناہ تو معاف ہو گئے. پتہ نہیں اثر دنیا میں نصیب ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی, جنت تو ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ ملے گی. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. نمبر چھے,
یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم۔ او کلمہ پڑھنے والوں، ایمان کے دعوے داروں، اللہ سے ڈر جاؤ، رات میں بھی، تنہائی میں بھی، جلوت میں بھی، خلوت میں بھی، کاروبار کرتے ہوئے بھی، سودا کرتے ہوئے بھی، پیسے گنتے ہوئے بھی، ایک لاکھ زائد آ گیا ہے، ہاں جی پورے ہو گئے، وہ گھر جا کر کہتا ہے خان صاحب پیسے کو زیادہ تو نہیں، نہیں نہیں تیرے سامنے گنے تھے، اور لاکھ کہتا ہے صحیح، ڈنڈی لگی بڑا آئے خائے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آیا، تتق اللہ اتق اللہ، ہم راشن دیتے ہیں ہر مہینے، 40 گھرانے رجسٹرڈ ہیں اور صحیح راشن دیتے ہیں اللہ کی توفیق سے۔ ایک مرتبہ دو آدمیوں نے راشن خریدا، دونوں ہی پارٹنر، یہ سچا واقعہ، دونوں ہی پارٹنر، دونوں ہی نمازی، دونوں ہی باشرا، 100 ڈبے جو خریدے 101 ڈبے سٹور کے مالک نے رکھوا دی، ایک نے گنے، اس نے کہا مولانا، کہا جی 101 ڈبے ہیں، ایک فالتو آ گیا 5 کلو کا ڈبہ، دوسرا اس کا پارٹنر کہتا ہے چپ کر، پہلے ہی مہنگا لگایا، ایک تو آیا۔ ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، آئے ہائے، ایک ڈبے پر ایمان، پلاسٹوں پر ایمان، تقوی، پتہ ہی تب لگتا ہے کہ دو پارٹنروں کا جھگڑا ہو، فساد ہو، لین دین ہو، اور دونوں یہ کہیں میرا نہیں، وہ کہتا ہے میرا نہیں، کیوں؟ اگر میرا نہ ہوا کل قیامت کے دن جہنم کا عذاب، پتہ ہی تب لگتا۔ اگر تم متقی بنو گے، قدم قدم پر تقوی اختیار کرو گے، یجعل لکم فرقانا، اللہ تمہیں ایسی بصیرت عطا کر دے گا، تم حق اور باطل میں تمیز کرنے والے بن جاؤ گے۔ چھٹی اس کہہ دے گی، فراڈ ہے اس پلاٹ اور گاڑی میں، مت خرید اس سے، یہ اللہ بصیرت دے دے گا اگر ہم متقی بنیں گے۔ وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے گا۔ پھر موضوع وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا۔ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، اللہ تو بڑے فضل والا ہے، اسے کیا پرواہ، وہ سب کو معاف کر دے، ساری دنیا کو جنت میں بھیج دے، اسے کوئی پوچھنے والا ہے؟ سوچئے گا کتنے آسان رستے ہیں بخشش کے، کہ میں دیکھوں یہ 10 روپے شاہ صاحب نے فالتو دے دیے، بھول گیا، یہ ہمارا اکاؤنٹنٹ افیسر لقمان ہے ہماری مسجد کا، 20-25 سال سے، نہیں 20-25 سال سے تو نہیں، پہلے مرسلین صاحب، پھر مرتضیٰ صاحب، اور پھر 10-15 سال سے، یہ کئی دفعہ میں بھول جاتا ہوں، میں نے پہلے پیسے دے دیے اور پھر دے دیتا ہوں، یہ کہتا ہے آپ نے پہلے پیسے اس بل کے کلیئر کر دیے، یہ واپس لے لیں، اللہ کی قسم میرے دل سے دعائیں نکلتے، ایک دیسی آدمی، وہ بھی ڈرتا ہے، یہ 15-20 ہزار 50 ہزار کی پھٹی میں لگا سکتا ہوں، شاہ جی بھول گئے ہیں، لیکن شاہ جی کو بھی مہینے بعد یاد آ جاتا ہے، یہ بھی یاد رکھے، میں پکڑ لیتا ہوں، پھر بھی وہ پیسے کدھر ہیں؟ 24 گھنٹے دماغ یہ کام کرتا رہتا ہے کہ کوئی پیسہ ادھر سے ادھر نہ ہو جائے، لیکن دل سے دعائیں تو نکلتی ہیں نا، یا اللہ ایسا تقویٰ مجھے اور آپ کو اللہ نصیب کر دے، کیا چیز ہے یہ پیسہ جو انسان کو بےمان کر دیتا ہے۔ ان عبد اللہ واتقوہ واتیون، نوح علیہ السلام نے فرمایا ڈر جاؤ، یہ رمضان کا بھی مقصد ہے، یہ روزے کا بھی مقصد ہے، یہ جمعۃ الوداع کا خطبہ ہے، ڈر جاؤ، خوف، ڈر، کوئی نہیں دیکھ رہا، اللہ دیکھ رہا۔ ایک آدمی زنا کے لیے کپڑے اتار کر تیار ہوا نا، عورت نے نیچے سے کہا اللہ سے ڈر، کیا کرنے لگا، میں تو مجبور ہو گئی، وہیں سب کچھ چھوڑا اور بھاگ گیا، صحیح بخاری میں آتا ہے، اور پھر رب کے سامنے جب غار میں پھنسا
اس نے یہی عمل پیش کیا، اللہ تیرے ڈر سے میں نے زنا چھوڑا تھا، پتھر ہٹا دے، اور اپنے پتھر اٹھا کر وہ مارا تھا. ان اعبدوا اللہ واتقوا، اللہ کی عبادت اور توحید اور تقوی، واتیونی اور مجھ پیغمبر کی فرما برداری، کہیں نہیں ملے گا وقت کے مولوی کی فرما برداری، وہ طیب شاہ ہو یا کوئی اور سید ہو یا کوئی اور امام اور محدث، ایک ہی قرآن میں پیغام ملے گا، اپنے وقت کے امام پیغمبر کی اتباع کرو. نتیجہ کیا ملے گا؟ یغفر لکم من ذنوبکم، میں تمہارے سارے گناہ معاف کر. اللہ ہم سب کے گناہ معاف فرما. دو باتیں، تین باتیں ہیں. ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم، قرض حسنہ دو لوگوں کو، لیکن دھیان سے دینا، میری ذمہ داری پہ نہیں. میں نے بڑے لوگوں کو دیا، مسجد سے بھاگ گئے، جی 11 ہی چھوڑ گئے، پتہ نہیں کسی اور سیکٹر میں مکان لے لیے، گئے سارے لاکھوں روپے، بڑے بڑے نمازی اور بزرگ، میں نے تو شعبہ ہی بند کر دیا. اپنی ذمہ داری پر، یا کسی کا قرض اتار دو، قرض اتار دو. ہمارے پاس بڑی درخواستیں آتی ہیں، کوئی قرض اتارنا چاہے تو لاکھوں روپے لوگوں پر چڑھے ہوئے. اگر تم یہ قرض دو گے، قرض حسنہ، اللہ تمہیں اس کا بدل دے دے گا، ڈبل پیسے دے گا، ڈبل دے دے گا. اور پھر موضوع وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اللہ تمہیں معاف کر دے گا. وَاللَّهُ شَكُورٌ حَلِيمٌ، اللہ بڑا قدردان ہے، بندے کی بڑی عزت کرتا ہے اور بڑا ہی بردبار. اور کاروباری حضرات تشریف فرما ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اللہ سے ڈر جاؤ، سچی بات کو. میں کہوں نہ جا کر، میں نے یہ کپڑا خریدا، بھائی دیکھو میں آپ کا پیر ہوں، کہتے ہیں ہاں ہمارا پیر ہے. بریلویوں کا پیر ہوتا تو وہ تو ویسے ہی مفت دے دیتے، گاڑی میں کہنے کی بھی ضرورت نہیں، ڈگی بھر دیتے. میں بھابھیوں کا پیر ہوں، وہ دیکھنا بھی ڈنڈی نہیں لگانی، نہیں نہیں شاہ جی اتنے کا ہی خریدا ہے، گاڑی جو آپ کو دے رہا ہوں اتنے کی خریدی ہے. اور بعد میں پتہ لگا 10 لاکھ کا ٹیکا لگا دیا اس. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، یوں کہنا سچ بات کہ میں نے بھی روزی کمانی ہے، شاہ جی آپ کے پیسے بڑے برکت والے ہیں، 2 لاکھ روپے زیادہ لوں گا، ایسے کہنا. فرمایا اللہ نے، ڈر جاؤ اور سچی سچی بات کرو، رشتہ لیتے ہوئے رشتہ دیتے ہوئے بتا دو، بچی میں یہ کمزوری ہے، لڑکے میں یہ بیماری ہے، وہ چرس پیتا ہے. پچھلے دنوں یہاں ایک معاملہ طے ہوا، اس کی شکل سے لگتا تھا کہ بچہ نشے ہی ہے، بلڈ ٹیسٹ کروا لیا بائیو پیتھ میں جا کر، پھر بس جو ہی آیا اس نے بتا دیا ہیروئن پیتا ہے، رشتہ ختم. سچ، اور پہلے نو بڑا نیک ہے، اس سے بڑا تو نیک شاید دنیا میں کوئی نہ ہو. سچی بات کہو، اللہ کیا کرے گا؟ تمہارے معاملات درست کر دے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہ معاف کر دے. یہ ہے بخشش ہی بخشش. آخری بات آج کے خطبے کی، اور بڑی مشکل ہے میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی، بڑا مشکل کام ہے، بڑا آسان. فرمایا اللہ تعالی نے، وَإِن تَعْفُوا، اگر تم معاف کر دو، جاؤ معافی ہے، گالی دی نا مجھے معافی، میرے پیسے کھا لیے، جاؤ معاف کر دیں. اللہ اکبر، ہے بڑا مشکل، مجھے جیل میں پہنچایا نا بھائی سگے نے، جا معاف کر دیے. وَإِن تَعْفُوا، اگر تم معاف کر دو، وَتَصْفَحُوا، درگزر کرو، چھوڑو چھوڑو بھائی، مٹی پاؤ، کوئی مسئلہ نہیں، بھائی ہے نا بڑا، زیادتی کر گیا نا، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ، چھوٹا بھائی ہے نا، کوئی مسئلہ نہیں. بھائی میرا نمازی ہے نا، میری مسجد کا، میرا توحید پرست اہل حدیث ہے بھائی، میں نے چھوڑ دیا، معاف کر دی. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا، بخش دو، جا تجھے بخش دیا، کھا جتنا کھا سکتا ہے کتنا کھا لے گا. تو یاد رکھو، تم ادھر زمین پر رحم کرو گے، آسمان والا تم پر رحم کرو. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اللہ بڑا بخشنے والا ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے. اللہ ہم سب کو معاف کر. ان الحمد للہ
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر الموحدين المجاهدين في كل مكان اللهم انت الشافي انت الكافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات مولا کریم ناصر جمال کی خاندان پر ان کے بیٹے کا آپریشن ہے اللہ رحم فرما اس کو صحت عطا فرما تمام بیماروں کو صحت عطا فرما جتنے قرض دار ہیں اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما مولا کریم رمضان المبارک ہے تو ہر رات کو جہنم سے اپنے بندوں کو آزاد کرتا ہے ہم سب کو آزاد فرما مولا کریم ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما مولا کریم ہماری اولادوں کو دیندار بنا نمازی بنا فرما بردار بنا اللہ جو بیٹیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان گھروں میں اپنی رحمت کی برسا برقا مولا کریم جو بیٹوں کے رشتوں میں پریشان ہیں اللہ ان پر آسانیاں فرما مولا کریم جو وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما مولا کریم ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا ہمارے اساتذہ اور والدین پر رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا مولا کریم تو کریم ہے رحیم ہے ہماری نمازیں قبول فرما ہمارے روزے قبول فرما ہماری افطاریاں قبول فرما ہماری سحریاں قبول فرما ہماری تراویاں قبول فرما ہمارا قیام اللیل قرآن کو پڑھنا قبول فرما کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں اپنے سائے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرما پیغمبر کے ہاتھ سے حوض کوثر پر پانی نصیب فرما جنات عدن میں ہم سب کا محل بنا دے مولا کریم تو ہم سے راضی ہو جا یا رب کریم تو ہم سے راضی ہو جا مولا کریم تو ہم سے راضی ہو جا اللہ جن بھائیوں نے عبدالعزیز ٹرسٹ کے ساتھ تعاون کیا اللہ ان کا تعاون اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما عبدالعزیز ٹرسٹ کے کارکنان کی اللہ محنتیں قبول فرما سحری اور افطاری کرنے والے کروانے والے تعاون کرنے والے سب کو اللہ معاف فرما مولا معافی کا سوال ہے تو معاف کرنے والا ہے سب کو معاف فرما مولا کریم تو بخشنہار ہے معاف کرنے والا ہے معافی کو پسند کرتا ہے ہمارے صغیرہ کبیرہ اعلانیہ پوشیدہ ظاہری سارے گناہ معاف فرما اللہ جیسے دنیا میں پردہ ڈال رکھا ہے ہمارے گناہوں میں آخرت کی ذلت اور رسوائی سے بھی محفوظ فرما اللہ تیری طرف سے آوازہ لگے جاؤ جنت میں اللہ ان 70,000 حساب اور کتاب کے بغیر افراد میں اللہ ان کے ساتھ جو 70,000 ہر ایک کے ساتھ 70,000 ہوں گے اللہ ان میں بھی ہمارا نام شامل فرما مولا کریم بغیر حساب اور کتاب کے اللہم حاسبنا حسابا یسیرا اللہم حاسبنا حسابا یسیرا اللہ جامعہ عیسیٰ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اللہ یہ بوٹے توحید کے لگے ہوئے ہیں اس باغ کی اللہ حفاظت فرما اللہ کوئی باغ کا بوٹا کمزور ہو جاتا ہے اللہ اس کے عقیدے کو اس کی اطاعت کو اس کے گناہوں کو معاف فرما
اس کے عقیدے کو پختہ فرما، نبی کی محبت اور اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما، نماز محمدی پڑھنے کی توفیق عطا فرما، سنت کے مطابق اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جن بہن بھائیوں نے اعتکاف کیا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ مولا کریم، ہم منگتے فقیر بے بس لاچار، آخر تیرے بندے تیرے نبی حبیب کی امت ہیں، معاف کر دے مولا، ہم سب کو معاف فرما، مولا ہم سب کو معاف فرما، مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اللہ جو دنیا سے چھپ چھپ کر کیے اللہ وہ گناہ بھی معاف فرما، اللہ جو لاشعوری طور پر کیے ہیں وہ گناہ بھی معاف فرما، اللہ جو شعوری طور پر کیے ہیں وہ گناہ بھی معاف فرما۔ اللہ دنیا میں زندہ رکھ تو توحید پر، نبی کی اطاعت پر، جب موت آئے تو کلمہ طیب نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ فطرانے کی رقم یاد رکھیے گا 250 روپے ہے، اور عید کی نماز انشاءاللہ کرکٹ گراؤنڈ میں ایف 11 اور جی 11 کے جو درمیان ہے 5:35 پر ادا کی جائے گی۔ جو احباب باہر کھڑے ہیں وہ بیسمنٹ میں پہلی صفحے ہال میں پوری کر لیں، پھر نیچے بیسمنٹ میں تشریف لے جائیں۔